بسم الله الرحمن الرحيم. ارجعي رحلتي جواسي حسرتي درخواستي جاب سے بلدے بری میں حسرتِ درخواستی وقت آخر آپ نے کلمہ پڑھا تو گیت کا کامیابی کا نشان تھے حسرتِ درخواستی اس طرح حضرتِ درخواستی علم کے چشمے انہوں نے جا بجا جاری کیے مر کے بھی زندہ رہیں گے حضرتِ درخواستی تھا انوکھا اور نرالا آپ کا صدق و صفا تھے حضرتِ درخواستی کر گئے رحلت جہاں سے حضرتِ درخواستی جاب سے خلدِ بری میں حضرتِ درخواستی مشرق و مغرب میں تھے وہ اہلِ حق کے ایک امیر قافلوں کے رہنما تھے حضرتِ درخواستی ہیرا پھیری کی سیاست کا نہ تھا ان کا مزاج مرکزِ عہد و وفا تھے حضرتِ وقت آخر آپ نے کلمہ پڑھا تو عید کا کامیابی کا نشان تھے حضرتِ درخواستی فیض ان کا یا الٰہی تا ابد جاری رہے جانشینِ عطیہ تھے حضرتِ درخواستی کر گئے رحلت جہاں سے حضرتِ درخواستی جاب سے خلدِ بری میں حضرتِ درخواستی اس طرح رخصت ہوئے دل کو یقین آتا نہیں آنے والے ہوں جیسے حضرت